जब हम किताब के टाइटल पेज पर आते हैं तो किताब का नाम हमें दिखाई देता है शाहराह ज़िंदगी पर कामयाबी का सफ़र। मुसन्निफ़ है मोहम्मद बशीर जुमा। और आपको बता दूँ, आपकी खुशखबरी के लिए, आपकी मालूमात के लिए मैं आपको बता दूँ कि ये किताब आपको इंटरनेट पर मिल जाएगी और साथ ही साथ मैं किताब के डाउनलोड का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इस किताब को डाउनलोड कर सकते हैं और किताबुस्सुन्नह.com पर जाकर भी आप इस किताब को लोड कर सकते हैं। बाकी ये एक ऐसी किताब है कि मैं आपको कहूँगा, मशवरा दूँगा कि अगर आप पढ़ रहे हैं या आप टीचर हैं या पढ़ने पढ़ाने से आपका ताल्लुक़ है या मुलाजिम हैं आप अपने वक्त की हिफाजत चाहते हैं तो ये किताब आपको अपने पास रखनी भी चाहिए। मेरे पास ये किताब है। अलबत्ता ये किताब हमारे एक दोस्त हमसे लेके गए हैं ये किताब पढ़ने के लिए। अलबत्ता इस किताब पर हमने बहुत पहले एक तबसरा भी लिखा था। तो ये किताब है, शुरू में मुसन्निफ़ के कुछ हालात बयान किए गए हैं और मुसन्निफ़ ने ख़ुद भी इस किताब के बारे में अपनी मालूमात पेश की है और अपनी जो उनकी वो है कि इस किताब के ज़रिए क्या मकसूद है, उन्होंने ये भी ज़ाहिर किया है। तो इस किताब को वाक़ई जब मैं पहली बार पढ़ा तो ये कह लीजिए मुझे एक झटका सा महसूस हुआ, और जब आप भी इस किताब को पढ़ेंगे तो पहली बार वाक़ई आपको झटका महसूस होगा और अपने माज़ी के फ़ुज़ूल औक़ात पर आप काफ़ी शर्मिंदा होंगे। इस किताब के इस किताब की जो फ़हरिस्त है, इसका जो पहला चैप्टर है या पहली तहरीर जो है एहसास की अदालत, ये मुसन्निफ़ की ख़ुद लिखी हुई तहरीर है और मुसन्निफ़ ने शुरू में वजह बयान की है। वाक़ई एहसास की अदालत में अगर हम हाज़िरी लगाएँ कि हमने आज अपना वक्त कहाँ ख़र्च किया, किन कामों में ख़र्च किया, हम कितने अच्छे कामों में ख़र्च कर पाए, कितने अपने टारगेट पर हमारी नज़र रही, तो वाक़ई ये सारी चीज़ें जो है हमें सीखने के लिए बहुत कुछ मौका देती है। तो हिस्सा अव्वल, इसमें वक्त की अहमियत को बतलाया गया है। वक्त ज़िंदगी है। वक्त जो इंसान वक्त के कांधों से कांधा मिलाकर चलता है, वक्त की रफ़्तार को भांप लेता है, फिर उसी के हिसाब से अपनी ज़िंदगी गुजारता है, तो वो शख्स दुनिया का कामयाब तरीन शख्स बनता है। तो दूसरी चीज़ इसमें तज़िया औक़ात, एक इनफ़िरादी व इज्तिमाई जायज़ा, और वक्त के मुताल्लिक़ हम सुस्ती काहली जो करते हैं और मकसद फिर हमारे हाथ से निकलता जाता है, उसके मुताल्लिक़ एक बहुत अच्छी तहरीर और बहुत अच्छा शेड्यूल इसमें पेश किया गया है, जिससे आप अपने औक़ात की हिफाजत कर सकते हैं और अपने मकसद में अपने कीमती औक़ात को ख़र्च कर सकते हैं। इसका दूसरा हिस्सा इनफ़िरादी मनसूबाबंदी और करियर प्लानिंग से मुताल्लिक़ है। करियर को लेकर हमारे जो नौजवान भाई हैं वो बहुत परेशान रहते हैं और वो हमेशा बहुत डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं कि करियर के बारे में क्या किया जाए, नहीं किया जाए। तो उनके लिए ये और भी मौसर साबित हो सकती है किताब। मनसूबाबंदी, हम कैसे अपना मनसूबा बनाएँ, डायरी के ज़रिए अपनी ज़िंदगी को हम कैसे मुनज़्ज़म करें, करियर प्लानिंग, मुस्तक़बिल की तलाश में, मुस्तक़बिल में हमें क्या करना चाहिए, हमारे शुरू से कदम क्या हों, ये सारी बातें आपको हिस्सा 2 में, यानी इस फ़हरिस्त में जो दूसरा हिस्सा, दूसरा चैप्टर रखा गया है वो इस बयान में है। हिस्सा 100, मौसर शख्सियत। कामयाबी के लिए मौसर शख्सियत लाज़मी है। हमारे कई से भाई होते हैं, जब वो किसी के सामने जाते हैं तो लोग उन्हें देखकर नफ़रत करते हैं। तो हम अपनी शख्सियत को मुआशरे में कैसे निखारें, मुआशरे में हम अपनी शख्सियत को कैसे पेश करें, किस तौर पर पेश करें कि लोग हमसे मुतासिर हों और वो हमारे करीब आएँ और हम मुआशरे के हरदिल अज़ीज़ शख्स बन सकें। चूँकि कामयाबी के लिए मौसर शख्सियत का होना इंतहाई ज़रूरी है। तो इस बाब में कामयाबी के लिए मौसर शख्सियत लाज़मी है। नाकाबिल तस्ख़ीर शख्सियत के तख़लीक़ी अनासिर, शख्सियत के फ़िक्री अनासिर, तामीर शख्सियत के अखलाक़ी औसाफ़, शख्सियत को तबाह करने वाले अनासिर। हमारे नौजवान और हमारे दूसरे भाई अपनी शख्सियत को किस तरह तबाह बर्बाद कर देते हैं और इनसे किस तरह बचा जा सकता है, वो भी इस किताब के हिस्सा 100 में, इस बाब में आपको ये सारी बातें मिल जाएगी, जिससे आप अपनी शख्सियत को निखार सकते हैं, आप अपनी शख्सियत में 4 चाँद लगा सकते हैं। फ़न गुफ्तगू जो 4th चैप्टर है, यानी चौथा चैप्टर जो है, उसमें गुफ्तगू का तरीक़ा बताया गया है। आप ये जानते होंगे, किसी ने एक कौल है कि अगर दिल पर हुक्मरानी करना चाहते हो
تو اپنی زبان میں مٹھاس پیدا کرو، اپنی زبان میں سلاست پیدا کرو، اپنی زبان میں شائستگی پیدا کرو۔ تو یہ باب بھی کافی اہمیت کا حامل ہے۔ گفتگو کے ذریعے کامیابی حاصل کیجیے۔ فن گفتگو اور آفات زبان اور خاموشی، آفت زبان اور خاموشی۔ فن گفتگو کے ذریعے کامیابی حاصل کیجیے۔ ٹیلی فون پر گفتگو کا طریقہ اور آداب، مطلب اس طرح کی جو روزمرہ کی زندگی ہے جس میں ہمیں گفتگو کیسے کی جائے، گفتگو کا کیا طریقہ ہو، سامنے والے شخص کے ساتھ ہم کس طرح پیش آئے، وہ ساری باتیں اس میں مل جائے گی، اور آپ کو ایک طریقہ بھی اس میں بتا دیا جائے گا۔ تو اس لحاظ سے بھی یہ باب کافی اہم ہے۔ اجتماعی و دفتری زندگی، اس میں بھی دفتر میں ہمیں کیسے رہنا چاہیے، اگر ہمارا کوئی سینئر ہے تو اس کے ساتھ ہمارا کیا رویہ ہونا چاہیے، اگر ہمارا کوئی جونیئر ہے تو اس کے ساتھ ہمیں کیسے، دفتر کے تمام لوگوں کے ساتھ ہمارے معمولات کیا ہو، دفتر جانے کا وقت کیا ہو، دفتر ہم کتنے اطمینان سے جائیں، جلد بازی کرتے ہیں، تو وہ ساری چیزیں آپ کو اس باب میں مل جائے گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں دفتری زندگی اور انسانی تعلقات، آپ اور آپ کے دفتر کے لوگ، آئیے دفتر کے ماحول کو خوشگوار بنائیں۔ میز، کاغذات، فائلیں اور ہم وقت کی پابندی، جھگڑوں سے نجات حاصل کیجیے، پیسہ بولتا ہے۔ تو یہ کافی اہم عناوین ہے اس میں۔ چھٹا حصہ جو ہے عملی میدان میں کامیابی، یہ کافی اہم ہے ہر اس شخص کے لیے جو ایک تنظیم چلاتے ہیں، یا یہ کہہ لیجئے جو دنیا میں رہ کر بڑے پیمانے پر تحریک چلانا چاہتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو سپنا دیکھتے ہیں کہ ہم پڑھائی کے بعد سماجی کام کریں گے، فلاحی کام کریں گے، اور پھر جب وہ عملی دنیا میں قدم رکھتے ہیں اور ان کے ارادے جب ڈگمگانے لگتے ہیں، وہ ٹوٹنے لگتے ہیں، تو ان کے لیے یہ بات کافی اہم ہے۔ وہ ٹیم کیسے تیار کریں، کیسے کام کریں، اور کامیابی کس طرح حاصل کی جا سکتی ہے، کس طرح پوری دنیا میں اپنی تنظیم کو پھیلا سکتے ہیں، ان کے لیے یہ بات کافی اہم ہے۔ میٹنگ کے ذریعے تو وہ ساری باتیں اور سارے عناوین یہاں پر لکھ دیے گئے ہیں، آپ اس بات کو بھی پڑھ کر کے اپنے اندر کامیابی پیدا کر سکتے ہیں۔ اور آخری جو چیپٹر ہے اس کے اندر وہ کافی اہم ہے۔ اس چیپٹر میں ہمیں غور و فکر کس طرح کرنا چاہیے، ہماری فکر کی جو پستی ہے ہم اس پستی سے نکل کر بلندی میں کیسے جائیں اور اپنے فکر کے دائرے کو وسیع کریں، ہمیں مطالعہ کس طرح کرنا چاہیے، ہمارے مطالعے کا انداز کیا ہو، کیسے وہ ساری مطالعے کی باتیں ہمارے ذہن میں محفوظ رکھ سکتی ہے، سننے کا ہمارا کیا طریقہ ہو، جب دو چار لوگ گفتگو کر رہے ہوں تو ان کی بات کو کس طرح اپنے ذہن و دماغ میں محفوظ کیا جائے، یہ سارے طریقے۔ پھر اس کے ساتھ ہی فن تحریر، آپ سب جانتے ہیں کہ تحریر کافی اہمیت کا حامل ہے، تحریر کے ذریعے کیسے کامیابی حاصل کی جائے، مسائل کو حل کرنے، غور و فکر کرنے، میانہ روی اور کفایت شعری، متانت اور لباس، خود احتسابی، قیادت، لیڈرشپ، امارات اور حکمرانی، مسلمانوں کے اجتماعی معاملات، احساس ضیاء، تقاضے اور تیاری، دعا اور تعمیر سیرت۔ تو اس طرح کے عناوین اس میں مقرر کیے گئے ہیں۔ آپ یقین مانیے یہ کتاب میں ایک بار نہیں، دو بار نہیں، بلکہ 3 بار یہ کتاب میں پڑھا ہوں، اور واقعی کافی اچھی کتاب ہے، عمدہ کتاب ہے۔ میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ ضرور ایک بار اس کتاب کا مطالعہ کریں، پھر آپ اپنی زندگی میں کتنی تبدیلی پائیں گے وہ میں نہیں، بلکہ آپ خود اس کتاب کو پڑھ کر دیکھیں، اس کے بعد واقعی آپ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے، اور آپ تضییع اوقات سے بہت حد تک بچنے لگیں گے۔ اور میں آپ سے گزارش کروں گا کہ یہ کتاب اپنے ہر اس بھائی تک پہنچائیے جو ابھی نوجوان ہیں، جن کے اندر ابھی لگن ہے، وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں، آگے چل کر امت مسلمہ کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، اپنی سوسائٹی کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، اپنے والدین کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی کے لیے اگر وہ کوئی خواب دیکھ رہے ہیں تو وہ خواب اس کتاب کے ذریعے وہ پورا کر سکے۔ اور واقعی کہا گیا ہے کہ خواب وہ نہیں جو سو کر دیکھے جاتے ہیں، بلکہ خواب وہ ہے جو سونے نہ دے، اور وہ پھر وہ قول کہ لیڈر وہ بنتا ہے جو ریڈر ہوتا ہے، آگے وہ بڑھتا ہے جو پڑھتا ہے۔ تو میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ جو لوگ بھی پڑھنے پڑھانے کے شعبے سے جڑے ہوئے ہیں، ملازمین ہیں، تو وہ اگر اپنی زندگی منظم اور پرسکون طریقے سے گزارنا چاہتے ہیں تو ضرور ایک بار وہ اس کتاب کو پڑھیں، اور ساتھ ہی یہ معلومات، یہ کتاب کو آپ عام کریں، اپنے بھائیوں تک پہنچائیں، اور انشاءاللہ العزیز میں ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گا، آپ وہیں سے ڈاؤن لوڈ کر کے ڈائریکٹ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اگر یہ کتاب آپ کو اچھی لگے تو ضرور اس ویڈیو کو اپنے بھائیوں سے شیئر کیجیے، اور یہ کتاب اگر ویڈیو کو نہیں شیئر کر سکتے ہیں آپ تو وہ کتاب ضرور اپنے بھائیوں تک پہنچائیں۔ شکریہ، السلام علیکم، پھر ملیں گے اگلے ہفتے
کسی ایک نئی کتاب کے ساتھ یا کسی ایک نئے ٹاپک پر. شکریہ.